वालेकुम। आज फिर लेके आई हूँ आपके लिए। देख रहे हैं आप कितनी मज़ेदार टिक्का मलाई बोटी। यकीन करें आप बनाएं मेरे मेथड से तो आपकी ज़िंदगी हो जाएगी बिल्कुल आसान। देख रहे हैं ग्रेवी भी देख रहे हैं आप, इसकी लुक देख रहे हैं, इस पे गोल्डन पन देख रहे हैं। इंशाल्लाह से आपको ये मेरी रेसिपी बहुत पसंद आएगी। इसमें जो मैंने चीज़ें ऐड करी हैं, किस तरह डाली हैं, यकीन करें आप देखेंगे तो आप हैरान रह जाएंगे। इसको अपनी मर्ज़ी से आप इस्तेमाल करें, तंदूर की रोटी के साथ खाएं या आप घर की रोटी के साथ खाएं या रोगनी नान के साथ यूज़ करें। तो इस पे नींबू डालें, नींबू से ओहो इसका मज़ा, इसका जायका यकीन करें इस रेसिपी को दोबाला कर देगा। तो ये किस तरह बनाई है रेसिपी इतनी मज़े की, तो चलें मैं फिर आपको दूर क्यों करूं, आए देखते हैं। ये देखिए मैंने तकरीबन ये 1 किलो गोल बोटी है, इसमें कुछ हड्डी भी साथ शामिल है। हर तरह की मैंने इसमें पीस डाले हुए हैं, इसका कोई मसला नहीं। ये 1 किलो है, 1 किलो आप बोनलेस ले लें। और इसके बाद हमने क्या करना है, इसके बाद हमने करना है हरा धनिया यूज़ करना है। ये देखें एक हरे धनिए की पूरी गड्डी है और हमारे पास है हरी मिर्चें और हमारे पास है लहसुन। ये आप लहसुन देख लें, हरी मिर्चें देख लें, ये सारी चीज़ों को हमने यूज़ करना है। और ये किस तरह यूज़ करना है मैं ये भी आपको बताती चली जाऊंगी। लेकिन इन चीज़ों का यूज़ आप इस्तेमाल करें अपनी रेसिपी में तो आपके लिए बहुत अच्छी रहेगी। ये देखें मैंने लहसुन छील लिया है। लहसुन को छीलने के बाद हरा धनिया इसमें मैंने यूज़ किया है और हरी मिर्चें यूज़ करी हैं और थोड़ी सी मैंने इसमें अदरक भी ऐड करी है। इनको मैंने अच्छी तरह वॉश कर लिया है। वॉश करने के बाद इसको खुश्क कर लिया है और इसको हमने एक ब्लेंडर में ग्राइंड कर लिया है। ये देखें मैंने ब्लेंडर में इसको ग्राइंड किया है। इसका मैंने एक पेस्ट बना लिया है। इस पेस्ट को हमने करना है यूज़, तो वो भी मैं आपको बताऊंगी कि हमने इसको किस तरह यूज़ करना है और इस्तेमाल में लाएंगे। ये देखिए मेरे पास जो चिकन था, पहले हम इसको इस्तेमाल करेंगे। इसमें मैंने ये जितना भी मसाला मैंने डाला था, ये देखें मैंने चिकन में डाल दिया है। इसमें हरी मिर्चें हैं, हरा धनिया है, अदरक है और लहसुन है। इसको हमने पेस्ट बना लिया था। पेस्ट बना के और हमने इस चिकन के अंदर ये डाल दिया है। मैंने आपसे कहा था ना, ये टिक्का मलाई बोटी आप बनाएं मेरे तरीके से, मेरे मेथड से, इंशाल्लाह से आपको बहुत पसंद आएगी। हर कोई अपने तरीके से बनाता है, इस्तेमाल करता है, तो आप मेरे तरीके से बनाएं। ये देखें इसमें मैंने काली मिर्चों को मैंने दलदला सा इसको कूट लिया है। बहुत बारीक नहीं कूटना, मोटा मोटा सा कूट के, और इसमें आपने काली मिर्चों को भी ऐड करना है। काली मिर्चों से भी इसका जायका बहुत अच्छा लगेगा। इसके बाद मैंने इसमें वाइट मिर्चें भी डाली हैं। ये देखें काली मिर्चें होगी, सफ़ेद मिर्चें भी इसमें ऐड करनी है। इस रेसिपी में आप ये दोनों मिर्चें ऐड करें। बाकी मैंने जो चीज़ें इसमें ऐड करी हैं वो भी आपने देखा। ये मैंने नमक डाला है, आप अपने जायके के मुताबिक जितना आप पसंद करते हैं इसमें नमक ऐड कर सकते हैं। ये चीज़ें ऐड करने के बाद इसमें जो तीसरी बात होगी वो है दही। ये देखें इसमें मैंने तकरीबन आधा किलो मैंने इसमें दही ऐड की है। वो पहले हम इस टाइम इसको अच्छी तरह से यूज़ करेंगे। बाकी मैंने दही रख दी है। अब अपने हाथों से अच्छी तरह आपने इसको मिक्स करना है। मिक्स करने में कोई आपने कमी नहीं करनी है। इसको अच्छी तरह से मिक्स करें। मिक्स करने के बाद आप इसको 15 से 20 मिनट तक रख दें, क्योंकि जितना ये अच्छी तरह से होगा इस्तेमाल वो इतनी ही अच्छी होगी। ये जब आप देख रहे हैं मैंने क्या चीज़ डाली है, तो इसमें मैंने डाली है आधी पैकेट क्रीम का। ये क्रीम आपने ज़रूर डालना है। इसको सारी चीज़ों को आप डाल के एक साइड पे रख दें। बाकी जो हमारे पास ये दही बची हुई थी, इस दही को भी हमने इस्तेमाल करना है। ये देखिए मैंने अदरक और लहसुन को ग्राइंड किया है। ये मैंने ग्राइंड करके मैं इस्तेमाल कर रही हूँ। ये देखिए इसे मैंने कढ़ाई में डाला है। दूसरी साइड पे हमारी जो हमने इसमें ग्रेवी में अपनी जो बोटियां डाल रखी थी, मुर्गी को डाला हुआ था, वो हमने अब इस्तेमाल करना है। एक सॉस पैन ले लें आप, उसमें घी डाल लें। घी के अंदर हमने इस बोटियों को ऐड करना है। घी का इस्तेमाल ज़रूर कीजिएगा, इसमें आपने ऑयल नहीं डालना। ये बारी बारी आपने ये सारी बोटियां इस फ्राई पैन में डालनी है। देखें 20 से 25 मिनट हो गए थे इसमें दही में और क्रीम में इस मुर्गी को।
اس کے بعد میں نے خشک کر کے اس فرائی پین میں ساری جو ہمارے پاس مرغی ہے نا، وہ اس فرائی پین میں اچھی طرح سے ساری مرغی ڈال دینی ہے۔ آپ بھی باری باری یہ ساری ڈال دیں۔ یہ دیکھیں میں آپ کو دکھا رہی ہوں، میں نے ساری مرغی، اور اس کو آپ نے بہت جلدی نہیں چینج کرنا، ابھی آپ نے ایک سائڈ پہ ہی اس کو پکنے دیں تقریباً 10 منٹ، اور چولہے کی آنچ ہلکی کرنی ہے، آپ نے تیز آنچ پہ نہیں کرنا ہے، کیونکہ تیز آنچ کریں گے تو یہ آپ کی بوٹیاں جل جائیں گی۔ اس کو ہلکی آنچ پہ، اور آپ نے اس کو پلٹنا بھی نہیں ہے، ابھی آپ اس کو نیچے سے گولڈن ہونے دیں۔ دوسری سائڈ پہ ہمارا جو ہم نے پیاز اور ادرک لہسن لیا تھا اس کو ہم بھون رہے ہیں، اس کو لائٹ براؤن کرنا ہے، بہت زیادہ نہیں کرنا، صرف اس کا جو اسمیل ہوتی ہے پیاز کی، اس پیاز کو ختم کرنا ہے۔ اس کے اندر میں زیرہ ڈال رہی ہوں، اور زیرہ میں بھنا ہوا زیرہ ڈال رہی ہوں۔ بھنا ہوا زیرے کی خوشبو بہت اچھی ہوتی ہے۔ زیرے کو آپ بھون لیں اور پھر اچھی طرح سے اس پیاز میں آپ ایڈ کر کے اور اس کو پکاتے رہیں، صرف اس کا کچا پن آپ نے نکالنا ہے، پیاز کے اندر سے جو اسمیل آتی ہے وہ نکالنی ہے، باقی آپ نے کچھ نہیں کرنا۔ اس میں آپ نے ہلکا سا دھنیا بھی ڈالنا ہے، یہ دیکھیں میں ساتھ دھنیا بھی ڈال رہی ہوں، دھنیا پاؤڈر آپ نے ڈالنا ہے، اور اچھی طرح سے اسے مکس کرتے جانا ہے۔ دوسری سائڈ پہ یہ دیکھیں میں نے اپنی ایک بوٹی کو چینج کر کے دیکھا ہے کہ دیکھیں یہ نیچے سے براؤن ہوئی یا نہیں، تو نیچے سے یہ دیکھیں بوٹیوں نے براؤن ہونا شروع کر دیا۔ میں نے ان کی جو سٹیپ ہے اس کو چینج کر دیا ہے، دوسری سائڈ پہ میں بوٹیوں کو چینج کر دیا ہے۔ نیچے سے بھی اب ہماری جو بوٹیاں ہیں وہ براؤن ہو گئی ہیں، تو دونوں سائڈوں سے ہماری بوٹیوں کا بہت اچھی سی رنگت آ گئی ہے، چینج آ گیا ہے۔ آپ دیکھیں انشاءاللہ سے دونوں سائڈوں سے بوٹیوں نے بہت اچھی رنگت کو چینج کیا ہے، دونوں سائڈوں سے ہماری بوٹیاں تیار ہو گئی ہیں۔ یہ سٹیپ کرنا بہت ضروری ہے، آپ نے اس طرح دونوں سٹیپ کرنے ہیں تاکہ ہماری بوٹیوں پہ بہت اچھی رنگت آ جائے۔ دوسری سائڈ پہ ہمارا مسالہ تقریباً ہمارا مسالہ تیار ہو چکا ہے، یہ بوٹیاں اٹھائے اس مسالے کے اندر ایڈ کر دینی ہے اچھی طرح، تاکہ یہ جو آئل تھا وہ بھی آپ ڈال دیں تاکہ اس کا کوئی مسالہ ضائع نہ جائے۔ مسالے کے اندر ہم نے یہ بوٹیاں ڈال دی ہیں، اور اس کو اچھی طرح سے اب آپ نے مکس کرنا ہے۔ جو ہمارے پاس دہی بچ گئی تھی، دہی کے اندر مسالہ تھا، ہری مرچیں، ہرا دھنیا، اس کو آپ نے ضائع بالکل بھی نہیں کرنا ہے۔ اس تمام مسالے کو آپ نے اس بوٹیوں کے اوپر دیکھیں یہ ڈال دینا ہے۔ ہم نے اس میں دہی کو بالکل ضائع نہیں کرنا، اس میں مسالے بھی دیکھیں آپ کے سامنے ڈالے ہوئے تھے ہم نے، تو ان بوٹیوں کے اندر، اس مسالے کے اندر اس دہی کو ایڈ کر دیا ہے تاکہ اس کا اور اچھا ذائقہ ہو اور اچھا فلیور ہو، تاکہ اس کی جو بوٹیاں ہیں وہ پھیکی نہ رہیں، اس میں ذائقہ ہو۔ اب اس کو اچھی طرح سے آپ مکس کر لیں اور اس کو تھوڑی دیر کے لیے اچھی طرح چلائیں۔ چلانے کے بعد آپ اس کو تھوڑی دیر اس کا آپ رکھ دیں گے تو آپ اس کا ذائقہ دیکھیں گے، انشاءاللہ سے آپ کو بہت پسند آئے گا۔ ایک مرتبہ آپ یہ ٹکا ملائی بوٹی میری طریقے سے بنائیں، انشاءاللہ سے آپ کو یہ بھی پسند آئے گا۔ اب اس میں نے اتنا پانی ڈال دیا ہے جس میں یہ بوٹیاں مزید اچھی طرح سے سافٹ بھی ہو جائیں، نرم بھی ہو جائیں اور اندر سے پک بھی جائیں۔ تو اس کو ہم نے 15 منٹ کے لیے پکنے دینا ہے۔ آپ 15 منٹ کے بعد میں دوبارہ سے حاضر ہوں گی اور آپ دیکھیں گے کہ بوٹیاں 15 منٹ بعد کیا شکل لے کے آئیں۔ تو یہ دیکھ لیں مسالے نے، دہی نے، پانی جو تیل ہے وہ اوپر آ گیا ہے اور پانی خشک ہو گیا ہے۔ اس میں نے اب ڈالا ہے گرم مسالہ، زیرہ، جو میرے پاس آدھا زیرہ بچ گیا تھا میں نے وہ بھی ڈالا ہے، گرم مسالہ بھی ڈالا ہے، اور میں نے اس کے اندر جو میری آدھی کریم کا پیکٹ بچ گیا تھا میں نے وہ بھی اس میں ایڈ کر دیا ہے۔ اب آپ دیکھیں کہ میں نے سٹارٹ میں بھی کریم ڈالی تھی اور میں نے اینڈ میں بھی اپنے جو آدھا ڈبہ بچ گیا تھا وہ میں نے ڈال دیا۔ آپ کسی بھی ڈال سکتے ہیں، کوئی سی بھی کریم آپ کو ملے آپ وہ ڈالیں، اور اس طرح آپ یہ کڑھائی ضرور بنائیے گا انشاءاللہ سے۔ جیسے آپ کو میری پہلی بہت ساری ریسیپی بہت پسند آتی ہیں، انشاءاللہ سے یہ بھی بہت پسند آئے گی۔ اس ذائقے سے، اس طریقے سے، اس میتھڈ سے آپ بنائیں اور اپنی فیملی کو ضرور کھلائیں
تاکہ آپ کی فیملی کو اس ذائقے کا بھی پتہ چلے کہ ملائی بوٹی ٹکا اس طرح بھی بن سکتی ہے۔ انشاءاللہ سے آپ کو میری یہ ریسیپی بہت پسند آئے گی۔ یہ دیکھ لیں، اس کے اوپر جو میں سجاوٹ کر رہی ہوں وہ ہری مرچوں کی اور ہرا دھنیا آپ نے ضرور ایڈ کرنا ہے۔ جو ہماری کریم ہے وہ اچھی طرح سے مکس ہو چکی ہے، اس پہ میں یہ دیکھ لیں میں ہرا دھنیا ڈال رہی ہوں، ہری مرچیں ایڈ کر رہی ہوں۔ انشاءاللہ سے آپ کو یہ پسند آئے گی۔ پھر میں آؤں گی ضرور آسان سی ویڈیو کے ساتھ، میں آپ کو اس کو ڈش آؤٹ کر کے بھی دکھاتی ہوں، اس کی فائنل لک بھی دکھاتی ہوں۔ اس کے اندر دیکھیں، گریوی دیکھیں آپ، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، یقین کریں اس کی گریوی اور اس کی جو بوٹیاں ہیں اتنی مزیدار، اتنی سافٹ ہو چکی ہیں کہ آپ اس کو منہ میں ڈالیں تو گھلتی ہی چلی جائیں گی یہ بوٹیاں، اتنی مزے کی سافٹ یہ ہماری ریسیپی بنی ہے انشاءاللہ سے۔ پھر میں آؤں گی ایک اور آسان ویڈیو کے ساتھ، جب تک اپنی بہن کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور پلیز پلیز ویڈیو کو فل واچ کیا کریں، ویڈیو کو آپ بیچ میں سے خراب نہ کیا کریں، اور لائک اور کمنٹس ضرور کیا کریں۔ اچھے اچھے آپ کے کمنٹس کا انتظار رہتا ہے، کیونکہ آپ کا کمنٹس جتنے اچھے ہوتے ہیں دل چاہتا ہے اور اچھی ویڈیو آپ کے لیے لے کے آؤں میں، تاکہ آپ اس ویڈیو کو دیکھیں اور پسند کریں۔ پھر آؤں گی، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔